27वीं आईनी तरमीम की वफाकी काबीना से मंजूरी। मुसवदा मंजर आम पर आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़। जजेस के ट्रांसफर को जुडिशल कमीशन के सुपुर्द करने की तजवीज़। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी ट्रांसफर के अमल का हिस्सा होंगे। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने आईनी तरमीमी बिल सेनेट में पेश कर दिया। बिल कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ के सुपुर्द। वफाकी वजीर कानून कहते हैं संजीदा मामला है, कमेटी में गौर होगा। बैरिस्टर अली जफर बोले अपोजिशन लीडर की नशिस्त खाली है, लगता है हुकूमत को बिल पास करवाने की ज्यादा जल्दी है। मुसवदे को पढ़े बगैर बहस नहीं कर सकते। सेनेट इजलास के दौरान अपोजिशन अरकान का शोर शराबा। हमने माजी में बहुत सारे सबक सीखे हैं और जो कुछ ओहदे हैं जो कि पहले आर्मी एक्ट में थे लेकिन 73 के आइन के वक्त उनका जिक्र नहीं हो सका, जिसमें एक ओहदा फील्ड मार्शल का है। इसी तरह दुनिया में रवाजन एयर चीफ के लिए और नेवल चीफ के लिए भी इसके पैरेलल ओहदे मौजूद हैं, तो उनका जिक्र करना भी ज़रूरी समझा गया है। 73 के आइन में फील्ड मार्शल के ओहदे का जिक्र नहीं था। वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ कहते हैं कि दुनिया भर में एयर चीफ और नेवल चीफ के लिए भी मुतवाज़ी ओहदे मौजूद हैं, उनका 27वीं तरमीम में जिक्र करना जरूरी समझा गया। कौमी हीरोज को जो एजाज़ात से नवाजते हैं, ये रैंक के साथ अलामती टाइटल भी होता है। तजवीज़ है कि फील्ड मार्शल का टाइटल ताहयात होना चाहिए, उनकी कमांड मौजूद है, वो इसी तरह रेगुलेट होती रहेगी। आर्टिकल 243 में तरमीम। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म। आर्मी चीफ को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का इजाफी ओहदा दिया गया। फील्ड मार्शल को कौमी हीरो का दर्जा देने और ताहयात मरात देने की तजवीज़। 27वीं आईनी तरमीमी बिल 2025 का मुसवदा सामने आ गया। 48 आर्टिकल्स में मुख्तलिफ तरमीम शामिल। फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के क़याम की तजवीज़। सुप्रीम कोर्ट से अलहदा नई वफाकी आईनी अदालत कायम करने की शिक। चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत की मुद्दत मुलाजमत 3 साल मुकर्रर। वफाकी आईनी अदालत के जज 68 बरस की उम्र में रिटायर होंगे। आईनी अदालत को वफाक और सूबों के दरमियान तनाज़ात सुनने का इख्तियार होगा। वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के फैसले एक दूसरे पर लाजिम व मलजूम नहीं होंगे। सदर के बाद वज़ीर आज़म को भी फौजदारी मुकदमात से इस्तिस्ना की तरमीम पेश। तरमीम हुकूमती अरकान सेनेटर अनुशा रहमान और सेनेटर ताहिर खलील सिंधु ने मुश्तरका कायमा कमेटी में पेश की। तरमीम के तहत आइन के आर्टिकल 248 में सदर के साथ लफ्ज़ वज़ीर आज़म भी शामिल कर लिया जाएगा। तरमीम की मंजूरी के बाद वज़ीर आज़म के खिलाफ भी दौरान मुद्दत फौजदारी मुकदमात में कार्रवाई नहीं हो सकेगी। मुल्क के वसी मुफाद में 27वीं आईनी तरमीम के लिए सबने मिलकर कोशिश की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने एक बयान में कहा कि आईनी तरमीम पर नवाज शरीफ को एतमाद में लिया। सदर जरदारी को भी एतमाद में लिया गया। बिलावल भुट्टो, खालिद मकबूल सिद्दीकी समेत तमाम जमातों के सरबराहान से मुशावरत की। उन्होंने मुसवदे की भरपूर तायद की। सियासी और मौशी इस्तेहकाम की बदौलत मुल्क की समत दुरुस्त हुई। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। कई चीजें ऐसी होती हैं जो मुल्क के मुफादात में बातें अंदर रहनी चाहिए, बाहर ना निकलें। आईनी तरमीम से मुतालिक इजलास हमेशा इन कैमरा होते हैं। मेंबरान अपनी राय देंगे, अक्सरियत का फैसला हतमी समझा जाएगा। मुश्तरका कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ के इजलास में चेयरमैन फारूक एच नाइक का कहना था कि पीपल्स पार्टी ने कोई फैसला नहीं किया, कमेटी के अंदर आईनी तरमीम का फैसला होगा। बिलावल भुट्टो ने 243 का ऐलान किया। जंग में हमेशा आर्मी फ्रंट लाइन पर होती है, इसलिए ये फैसला किया गया। JUI का सेनेट और कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ की मुश्तरका कमेटी का बॉयकॉट। JUI रहनुमा आलिया कामरान का कहना है कि उन्हें कहा गया था कि आज मुसवदे को पास नहीं करेंगे। 26वीं आईनी तरमीम में जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, इन शिकों को 27वीं तरमीम में लाया गया। हमारे 243 पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जजेस वाले मामले पर भी हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पगड़ी किसकी भारी होगी, आईनी अदालत के जज की या सुप्रीम कोर्ट के जज की? क्या कौमी असम्बली इतनी गैर अहम है कि वहाँ बिल पेश किए बगैर ही कायमा कमेटी से मंजूर करवा लिया जाए? आइन कहता है कि सूबे के जो NFC अवार्ड के मुताबिक शेयर है वो भर सकता है, कम नहीं हो सकता। उसका तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करेंगे। तो जब तक हम इस पार्लियामान में हैं और या वो कहीं और से 2/3 का बंदोबस्त कर ले, पीपल्स पार्टी उस आईनी तरमीम के तजवीज़ के साथ देने के लिए तैयार नहीं है। पीपल्स पार्टी का 27वीं तरमीम के 3 नुकात पर हुकूमत की हिमायत का ऐलान। बिलावल भुट्टो ने कहा कि आर्टिकल 243 में तरमीम पर हुकूमत की हिमायत करेंगे। 27वीं तरमीम से जमहूरियत को कोई खतरा नहीं।
صدر کے اختیارات پر کوئی اثر نہیں ہوگا. آئینی عدالتیں بننی چاہیے. ججز کے ٹرانسفر کا اختیار جوڈیشل کمیشن کے پاس ہونا چاہیے. NFC میں صوبوں کے فنڈز کم کرنے کی مخالفت کریں گے. دوہری شہریت سے متعلق ترمیم کی حمایت نہیں کر سکتے. میثاق جمہوریت میں اور بھی چیزیں ہیں جن پر عمل درآمد ہونا چاہیے. پاکستان، ترکیہ اور آذربائیجان 3 ملک ہیں لیکن ہمارے دل ایک ساتھ دھڑکتے ہیں. وزیراعظم شہباز شریف کا آذربائیجان میں یوم فتح کی تقریب سے خطاب. کہا بھارتی جارحیت کے دوران بھرپور یکجہتی پر ترکیہ اور آذربائیجان کے مشکور ہیں. مارکہ حق کی کامیابی کے جشن میں آذربائیجان کے دستے کی شرکت اہمیت کی حامل تھی. وزیر اعظم کا دورہ آذربائیجان، باکو میں یوم فتح کی تقریب میں شرکت. وزیر اعظم شہباز شریف کا شاندار استقبال. دونوں ملکوں کے ترانے بجائے گئے. آذربائیجان کے یوم فتح کی پریڈ. وزیر اعظم شہباز شریف نے آذربائیجان کے صدر کے ساتھ معائنہ کیا. پاک فوج کے خصوصی دستے کی بھی یوم فتح کی پریڈ میں شرکت. JF-17 تھنڈر طیاروں کا فلائی پاسٹ. آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کا خطاب. کہا کہ پاکستان اور ترکی نے جس طرح ساتھ دیا اس کو کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا. تقریب سے ترک صدر کا بھی خطاب. کہا آذربائیجان کی حکومت اور عوام کو یوم فتح کی مبارکباد دیتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی یوم فتح کی تقریب میں شرکت پر خوشی ہوئی. افغان طالبان کے ڈھٹائے، ثالثوں نے بھی ہاتھ اٹھا لیے. استنبول مذاکرات بے نتیجہ ختم. مذاکرات میں شامل پاکستانی وفد واپس روانہ. وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ افغان سرزمین سے ہونے والی دہشت گردی پر قابو پانے کی بنیادی ذمہ داری افغانستان پر ہے. کابل حکومت کو بین الاقوامی برادری کے سامنے کیے گئے وعدے پورے کرنے ہوں گے. پاک افغان مذاکرات ختم ہو چکے. مذاکرات کے اگلے دور کا اب کوئی پروگرام نہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ ہمارا خالی ہاتھ واپس آنا اس بات کی دلیل ہے کہ ثالثوں کو بھی اب افغانستان سے امید نہیں. لاہور فضائی آلودگی میں دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر. نئی دہلی 600 سے زائد پوائنٹس کے ساتھ آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر. بھارت کسانوں کو فصلوں کی باقیات جلانے سے روکنے میں ناکام. بھارت سے آنے والے زہریلے دھوئیں نے لاہور سمیت پنجاب کے دیگر شہروں میں سانس لینا دشوار کر دیا. کراچی سمیت سندھ بھر میں ڈینگی کے وار جاری. گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 2266 افراد ڈینگی کا شکار ہوئے. متاثرہ افراد کی رواں ماہ کی تعداد 5701 ہو گئی. کراچی سے 589 نئے ڈینگی کیسز سامنے آئے. کراچی میں ڈینگی اور ملیریا کے بعد وائرل انفیکشن کا حملہ. موسم کی تبدیلی شہریوں کو متاثر کرنے لگی. اسپتالوں میں مریضوں کا رش. ہر گھر سے لوگ نزلہ، زکام، کھانسی کی شکایت کے ساتھ آ رہے ہیں. اسرائیل کے جنگ بندی کے نام نہاد اعلان کے باوجود غزہ پر حملے جاری. خان یونس کے جنوبی علاقوں پر بمباری. مغربی کنارے پر بھی اسرائیلی آبادکاروں کے فلسطینیوں پر حملے. جنین کے قریب بڑی زرعی زمین کو جلا کر راکھ کر دیا. حماس نے ایک اور اسرائیلی یرغمالی کی لاش اسرائیلی حکام کے حوالے کر دی. اقوام متحدہ نے غزہ کے لیے تمام کراسنگز دوبارہ کھولنے کی اپیل کر دی. فلسطینیوں کی نسل کشی. ترکی نے اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کے اریسٹ وارنٹ جاری کر دیے. 36 دیگر آفیشلز بھی شامل. وزیر دفاع، وزیر قومی سلامتی، سابق چیف آف اسٹاف کا نام بھی شامل. ترکیہ کا کہنا ہے کہ یہ افراد 2023 کے قتل عام میں شریک تھے اور اب تک منظم تشدد کر رہے ہیں. ایرانی صدر کہتے ہیں کہ کسی کے دباؤ میں آ کر اپنا جوہری پروگرام ترک نہیں کریں گے. ایران امن کا خواہاں ہے لیکن کسی دباؤ یا زبردستی کے آگے نہیں جھکے گا. جوہری پروگرام پر مذاکرات کے لیے تیار ہیں. میزائل پروگرام پر بنا بات چیت کا کوئی امکان نہیں. امریکہ میں طویل ترین شٹ ڈاؤن. ٹرمپ انتظامیہ کا دباؤ کم کرنے کے لیے پروازوں میں کمی کا حکم. امریکہ بھر میں ہزاروں پروازیں منسوخ کر دی گئیں. 40 ہوائی اڈوں پر فضائی آپریشن کم کرنے کا فیصلہ. ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس میں فنڈنگ بل پر اتفاق نہ ہو سکا. میئر بننے کے بعد زوران ممدانی کا نیو یارک کے علاقے پورٹو ریکو میں مسجد کا دورہ. مقامی افراد کے ساتھ نماز جمعہ کی ادائیگی. نمازیوں سے خطاب میں کہا کہ وہ ہمیشہ شہریوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے. یقین ہے کہ اگلے 50 دنوں میں سب کچھ درست سمت میں آگے بڑھے گا. سعودی عرب میں اسلامی یکجہتی گیمز جاری. گیمز کے چھٹے ایڈیشن کا ثقافتی رنگوں سے بھرا شاندار استقبال. میزبان ملک سعودی عرب اور پاکستان سمیت 57 اسلامی ممالک کے کھلاڑی شامل ہوں گے. افتتاحی تقریب میں شاندار آتش بازی کے مظاہرے. آسمان روشنیوں سے جگمگا اٹھے. پاک جنوبی افریقہ ون ڈے سیریز. فیصل آباد میں ون ڈے سیریز کا تیسرا اور فیصلہ کن میچ. جنوبی افریقہ کا پاکستان کو جیت کے لیے 144 رنز کا ہدف. فیصل آباد کرکٹ اسٹیڈیم میں پاکستان کے ہدف کے تعاقب میں بلے بازی جاری.
جنوبی افریقی ٹیم 38 اوورز میں 143 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. کوئنٹن ڈیکاک 53 رنز بنا کر نمایاں رہے. قومی اسپنر ابرار احمد نے کیریئر بیسٹ 4 وکٹیں حاصل کی. سلمان علی آغا، محمد نواز اور شاہین شافریدی نے 2-2 شکار کیے. باقی اور روایت شکن جان ایلیا کی 23ویں برسی. اپنی غیر معمولی سوچ، انوکھے لہجے اور بے باک انداز اظہار کے باعث جان ایلیا نے شاعری میں وہ مقام حاصل کیا جو کم ہی کسی کے حصے میں آیا. ان کے کلام میں زمانے سے بغاوت، خود سے مکالمہ اور انسانی وجود کے کرب کی جھلک نمایاں ہے. اور پاکستانی فلم انڈسٹری کے مایہ ناز اداکار درپن کو بچھڑے 45 برس بیت گئے. درپن نے 67 فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے. منفرد اداکاری اور دلکش اندازی گفتگو کے باعث درپن نے 50 اور 60 کی دہائی میں فلمی دنیا میں بے مثال شہرت حاصل کی.